Education Mafia! Mutabat! Education Mafia! Mutabat! زائد فیسوں سے تنگ والدین سڑکوں پر آگئے سٹی سکول شالیمار کیمپس کے باہر پیرنٹس ایکشن کمیٹی کے عہدیداروں نے احتجاج کیا ہاتھوں میں پلے کارڈ اٹھائے والدین نے سکول انتظامیہ کے خلاف نعرے بازی کی ایجوکیشن مافیا ایجوکیشن مافیا والدین کا کہنا ہے کہ سٹی سکول نے 25 سے 50% فیسیں بڑھا دی ہیں جو ان کے لیے ناقابل برداشت ہیں 30% 25% بڑھایا گیا ہے 30 to 50% Every year they're increasing fees till 25% to 50%. احتجاج کے باعث گرو بانگڑ روڈ کے دونوں طرف ٹریفک کی روانی معطل رہی ٹریفک کا نظام درم برم ہونے کی وجہ سے شہریوں کو شدید مشکلات کا سامنا کرنا پڑا ٹریفک بلاک کرنے پر شہریوں اور والدین کے درمیان تلخ کلامی بھی ہوئی بچوں کے والدین نے وزیراعلی پنجاب اور وزیر تعلیم سے مطالبہ کیا ہے کہ نوٹس لے کر سکول انتظامیہ کے خلاف کارروائی کی جائے کیمرمین عباس علی کے ساتھ ملک عثمان ظہیر لاہور